बुलेटिन का बाकायदा आगाज करेंगे और सबसे पहले आपको बताएं सुई गैस का 710 का बिल 10 गुना इजाफे से 7,800 तक पहुंच गया। सुई नदरन गैस कंपनी ने महंगी LNG के इस्तेमाल पर बिलिंग का आगाज कर दिया। शहर के मुख्तलिफ इलाकों में महंगे दामो दरामद LNG की बुनियाद पर बिलिंग शुरू कर दी गई है। कंपनी जराये के मुताबिक कुदरती गैस के 8 यूनिट इस्तेमाल करने पर 710 रुपए का बिल भिजवाया गया, जबकि LNG के 8 यूनिट इस्तेमाल होने पर 7,800 रुपए बिल भिजवाया गया। कुदरती गैस की निस्बत LNG इस्तेमाल करने वाले सारिफीन को 7,000 रुपए इजाफी बिल अदा करना पड़ा। वफाकी काबीना की मंजूरी की रोशनी में हाउसिंग सोसाइटीज को LNG पर कनेक्शन दिए जा रहे हैं। LNG कनेक्शन लेने वाले सारिफीन के बिलों में हजारों रुपए का इजाफा हुआ है। पंजाब हुकूमत वाटर सप्लाई की 270 स्कीमों पर एक माह में एक पाई भी खर्च नहीं कर पाई। अवाम को साफ पानी की फराहमी के लिए लीग फिल्ट्रेशन प्लांट्स के साथ साथ वाटर सप्लाई और सीवरेज की स्कीमों पर 6 माह में 1 रुपए भी खर्च नहीं हुए। रवा माली साल के पहले 6 माह में पंजाब हुकूमत की तरक्याती मंसूबों पर कारकर्दगी गैर तसल्ली बख्श रही। सरकारी दस्तावेजात के मुताबिक पंजाब हुकूमत रवा माली साल के पहले 6 माह में सिर्फ 27% फंड खर्च कर पाई। लाहौर समेत पंजाब भर में शहरियों के लिए वाटर सप्लाई की 270 स्कीमों पर एक माह में एक पाई भी खर्च न हो सकी। महकमा पब्लिक हेल्थ एंड इंजीनियरिंग डिपार्टमेंट की इन स्कीमों का तखमीना 3 अरब रुपए से जायद है। लाहौर में काहना, एडन सोसाइटी, UC 115, 240 और 241 में वाटर सप्लाई स्कीमें इल्तवा का शिकार हैं, जबकि यूनियन कौंसिल 251, 255, 256 और 257 के इलाकों में वाटर सप्लाई की बेशतर स्कीमों पर 6 माह में कोई काम ना हो सका। जबकि गवाला कॉलोनी, मतीन एवेन्यू, चंद्राय रोड, गंजबख्श रोड, इचरा, UC 88 में भी वाटर सप्लाई और सीवरेज का कोई काम नहीं हो सका। सुबह और रात के औकात में दोबारा से धुंध का बसेरा, कम से कम पारा 6 डिग्री तक गिर गया। शहर की फजा में बेहतरी के बाद मजमूई एयर क्वालिटी इंडेक्स 149 रिकॉर्ड किया गया। महकमा मौसमियात ने रवा हफ्ते सर्द और खुश्क मौसम की पेशगोई की है। शहर में बारिश के स्पेल के बाद धुंध दोबारा लौट आई। सुबह और रात के औकात में धुंध ज़दा मौसम में सर्दी की शिद्दत बढ़ गई है और कम से कम पारा 6 डिग्री तक गिर गया है, जबकि दिन के औकात में सूरज की शुआओं ने मौसम कदरे बेहतर कर दिया है और दर्जा हरारत 18 डिग्री सेंटीग्रेड रिकॉर्ड किया गया। शहर की फजा में भी वाज़ेह बेहतरी आई है। स्मॉग और आलूगी की शरह कम हुई है। शहर का मजमूई एयर क्वालिटी इंडेक्स 149 रिकॉर्ड किया गया। टाउन हॉल के एतराफ एयर क्वालिटी इंडेक्स 129, नेशनल हॉकी स्टेडियम के करीब 193 और सुंदर इंडस्ट्रियल एरिया में एयर क्वालिटी इंडेक्स 244 रिकॉर्ड किया गया। महकमा मौसमियात के मुताबिक रवा हफ्ते मौसम सर्द और खुश्क रहेगा। जनवरी के आखिरी अशरे में बादलों का एक और सिस्टम शहर में दाखिल होगा और बारिश का बाइस बनेगा। महकमा खजाना ने महकमा स्पेशलाइज्ड हेल्थ केयर को मुख्तलिफ तरक्याती मंसूबों के लिए 6.5 अरब रुपए जारी कर दिए हैं। महकमा खजाना ने महकमा स्पेशलाइज्ड हेल्थ केयर को मुख्तलिफ तरक्याती मंसूबों के लिए 6.5 अरब रुपए जारी कर दिए हैं। ग्रांट से लाहौर के सर गंगा राम अस्पताल के मंसूबों के लिए 1.25 अरब रुपए खर्च किए जाएंगे, जबकि जिला गुजरात के अस्पतालों को तरक्याती मंसूबों के लिए भी इसी ग्रांट से फंड्स जारी होंगे। महकमा खजाना ने मज़कूरा रकम महकमा स्पेशलाइज्ड हेल्थ केयर के अकाउंट में मुंतकिल कर दी है। पब्लिक प्राइवेट पार्टनरशिप के तहत 7.5 लाख मीटर लगाने का कॉन्ट्रैक्ट फाइनल। चीनी कंपनियां 9 अरब 29 करोड़ 97 लाख रुपए की सरमायाकारी करेंगी। प्रोजेक्ट में वासा का शेयर 2 अरब 13 करोड़ 89 लाख रुपए होगा। वासा ने 12 अरब रुपए की लागत से 2 साल में मीटर लगाने के चीनी कंपनियों के कंसोर्शियम को आमादगी का लेटर जारी कर दिया है। वासा की जानिब से फाइनल किए गए कंसोर्शियम में वॉन येकिंग वाटर मीटरिंग, जिंग जोजिंग लैंग कंपनी, चाइना एनर्जी इंजीनियरिंग कंपनी शामिल हैं। PPP प्रोजेक्ट के तहत चीनी कंपनियां लोकल असेंबलिंग प्लांट लगाने की पाबंद होंगी। 6 माह में वाटर मीटरिंग के लिए फैक्ट्री लगाई जाएगी। चीनी कंपनियां स्पेशल प्रिप्स कंपनी बनाने की भी पाबंद होंगी। PPP मोड में सरमायाकारी की वापसी का दौरानिया 10 साल होगा। शहर में वाटर मीटरिंग 2 साल में मुकम्मल कर दी जाएगी। निजी कंपनी पानी के मीटर लगाने और बिल वसूली में लागत वसूल करने के लिए बाइख्तियार होगी। महकमा प्रोसिक्यूशन के अफसरान को नई गाड़ियां मिलेंगी। पंजाब हुकूमत ने गाड़ियों की खरीदारी के लिए इजाजत दे दी। वज़ीर आला पंजाब ने महकमा प्रोसिक्यूशन के अफसरान के लिए 10 गाड़ियों की मंजूरी दे दी है। पंजाब लीगल एड एजेंसी, DG इंस्पेक्टोरेट और दीगर अफसरान के लिए गाड़ियों की खरीदारी की जाएगी। वज़ीर आला की मंजूरी के बाद समरी काबीना कमेटी के पास जाएगी। महकमा खजाना की जानिब से गाड़ियों की खरीदारी के लिए पहले ही मंजूरी दी जा चुकी है। लेस्को ने बिजली के बिलों की एकसाथ पर एक बार फिर से पाबंदी आयद कर दी है। 1 माह के बिल्स की किस्त नहीं होगी, जबकि 2 माह एक साथ में जमा होने वाले बिल्स पर कनेक्शन मुनक़ता करने के अहकाम जारी कर दिए गए हैं।
लेस्को ने वजारत पावर डिवीजन के मुकर्ररा अहदाफ पर रिकवरी करने के लिए अक़सात बंद की हैं। मज़कूरा अहदाफ पर कंपनी के इंजीनियर्स ने तहफ़्फ़ुज़ात का इजहार करते हुए दस्तखत करने से इनकार किया था। ऑपरेशन विंग के एक्सियंस और SDOs ने मुकर्ररा अहदाफ के हसूल को नामुमकिन करार देकर एग्रीमेंट करने से भी इनकार किया। ताहम इसके बावजूद 1 माह के हामिल बिलों पर भी अक़सात की सहूलत खत्म कर दी गई, जबकि 2 या 3 माह से जायद अरसा तक अक़सात में जमा बिल्स पर कनेक्शन मुनक़ता करने के अहकामात जारी किए गए हैं। ज़राए ने बताया कि अक़सात की सूरत में अदायगियों से रिकवरी के अहदाफ हासिल करना नामुमकिन है, इसलिए घरेलू, कमर्शियल और सनती सारिफीन के लिए पाबंदी लगाई गई है। कंपनी के तमाम दफातर में अक़सात पर पाबंदी के फैसले का इतलाक होगा। हुकूमत की 6 माह में 70 अरब रुपए की सेल्स टैक्स वसूली। महकमा खजाना पंजाब ने सेल्स टैक्स की मद में पहले 6 माह की कारकर्दगी रिपोर्ट जारी कर दी। महकमा खजाना पंजाब ने सेल्स टैक्स की मद में 150 अरब रुपए का हदफ मुकर्रर किया है। हुकूमत ने पंजाब रेवेन्यू अथॉरिटी और दीगर इदारों को 150 अरब रुपए के टैक्स का हदफ हासिल करने की हिदायत दी, लेकिन महकमा खजाना पंजाब की रिपोर्ट के मुताबिक महकमा खजाना पंजाब ने सेल्स टैक्स की मद में 5% कम वसूली की। दस्तावेजात के मुताबिक 6 माह में सेल्स टैक्स की मद में वसूली का हदफ 75 अरब रुपए मुकर्रर था। पंजाब हुकूमत ने महकमा खजाना को सेल्स टैक्स वसूली में मुकर्रर करदा अहदाफ हासिल करने की हिदायत की है। महकमा खजाना के हुकाम का कहना है कि रवां साल के 6 माह में सूबाई सेल्स टैक्स की मद में वसूली पिछले माली साल की निस्बत बेहतर है। FBR ने कमर्शियल और रिहायशी प्रॉपर्टी के नए रेट्स के तायुन के लिए सर्वे मुकम्मल कर लिया है। इवेल्युएशन रिपोर्ट्स FBR हेडक्वार्टर को इरसाल की जाएंगी। नए प्रॉपर्टी रेट्स 16 जनवरी से नाफिज होंगे। लाहौर के मुख्तलिफ इलाकों में FBR के नए प्रॉपर्टी रेट्स के लिए सर्वे मुकम्मल कर लिया गया है। FBR की टीमों ने शहर के तमाम इलाकों के कमर्शियल रिहायशी प्रॉपर्टी के रेट्स का तायुन करके रिपोर्ट्स मुरतब कर ली हैं। FBR ने 1 दिसंबर को 40 बड़े शहरों के नए प्रॉपर्टी रेट्स जारी किए थे, जबकि मुल्क भर से रियल एस्टेट एजेंट्स और टाउन डेवलपर्स के तहफ़्फ़ुज़ात पर नोटिस लेते हुए नए रेट्स का इतलाक 16 जनवरी तक मौखर कर दिया गया था। FBR ने जायदाद की कीमतों में बेज़ाब्तगियों का जायजा लेने, स्टेक होल्डर्स के तहफ़्फ़ुज़ात दूर करने के लिए कमेटियां तश्कील दी थीं। स्टेक होल्डर्स की मशावरत से प्रॉपर्टी रेट्स में खामियां दूर करके तमाम सिफारिशात को 15 जनवरी को दोबारा नोटिफाई किया जाएगा, जबकि 16 जनवरी 2022 स्टेक होल्डर्स की मशावरत से प्रॉपर्टी रेट्स में खामियां दूर करके तमाम सिफारिशात को 15 जनवरी को दोबारा नोटिफाई किया जाएगा, जो 16 जनवरी 2022 को नाफिजुल अमल होगा। मनी लॉन्ड्रिंग, बैंकिंग फ्रॉड और शहरियों के साथ धोखाधड़ी करने वालों के गिर शिकंजा तैयार कर लिया गया है। FIA ने फहरिस्त तैयार कर ली है। इनमें सियासतदानों के नाम भी शामिल हैं। FIA हुकाम के मुताबिक माली फ्रॉड में मुलव्विस अफराद की फहरिस्त मुरतब कर ली गई है। इनमें मनी लॉन्ड्रिंग, बैंकिंग फ्रॉड और शहरियों को मुनाफे का लालच देकर रकम हथियाने जैसे जुराइम शामिल हैं। ज़राए के मुताबिक इस फहरिस्त में सियासतदानों के नाम भी शामिल हैं। FIA साइबर क्राइम विंग ने बैंक अकाउंट्स की मदद से डाटा इकट्ठा किया है। डाटा मुरतब करने के बाद स्टेट बैंक को भिजवाया जाएगा, जिसके बाद कार्रवाई की जाएगी। प्राइवेट तालीमी इदारों में दाखिले से कबल जांच कर लें। हायर एजुकेशन कमीशन ने मुल्क भर के 147 इदारों को गैर कानूनी करार दे दिया है। इनमें लाहौर के 10 निजी इदारे भी शामिल हैं। तुलबा खबरदार हो जाएं। हायर एजुकेशन कमीशन ने गैर कानूनी और खिलाफ ज़ाब्ता कायम होने वाले तालीमी इदारों की डिग्रियों को जाली करार दे दिया है। HSC ने 147 यूनिवर्सिटियों और डिग्री अवार्डिंग इदारे गैर कानूनी करार दिए हैं। इस फहरिस्त में लाहौर के 10 इदारे शामिल हैं। इंस्टीट्यूट ऑफ प्रोफेशनल स्टडीज मुस्लिम टाउन, कॉलेज ऑफ टेक्निकल एजुकेशन, कॉलेज ऑफ एजुकेशन न्यू मुस्लिम टाउन, मैट्रिक्स इंस्टीट्यूट ऑफ इमर्जिंग साइंसेज गैर कानूनी करार दिए गए हैं। कायदे-ए-आज़म कॉलेज ऑफ इंफॉर्मेशन टेक्नोलॉजी फिरोजपुर रोड, सेंटर फॉर हेल्थ एंड पॉपुलेशन स्टडीज, कॉलेज ऑफ बिजनेस एडमिनिस्ट्रेशन गुलबर्ग की डिग्रियां तस्लीम नहीं की जाएंगी। लाहौर स्कूल ऑफ इंफॉर्मेशन टेक्नोलॉजी गार्डन टाउन, प्रोसीड इंस्टीट्यूट ऑफ मैनेजमेंट एंड IT, इंस्टीट्यूट ऑफ कंप्यूटर टेक्नोलॉजी फिरोजपुर रोड में भी दाखिला गैर कानूनी करार दिया गया है। महकमा बल्दियात ने लाहौर पार्किंग कंपनी को बंद करने की सिफारिश कर दी है। महकमा बल्दियात ने लाहौर पार्किंग कंपनी को बंद करने की सिफारिश कर दी है। महकमा बल्दियात ने ये समरी वज़ीर आला को इरसाल कर दी है। महकमा बल्दियात की जानिब से कहा गया कि लाहौर पार्किंग कंपनी की कारकर्दगी बेहतर की जाए, वरना इसे बंद कर दिया जाए। समरी अभी तक ऐवान वज़ीर आला में इल्तवा का शिकार है। ज़राए का कहना है कि महकमा बल्दियात लाहौर पार्किंग कंपनी की कारकर्दगी से मुतमईन नहीं। कंपनी के मुलाजिमीन पूरी आमदन कौमी खजाने में जमा ही नहीं करवाते, जबकि अक्सर ओवर चार्जिंग की शिकायत भी मौसूल होती रहती हैं।
کہ لاہور میں ملک کی پہلی الیکٹرک ٹریم چلے گی۔ وزیر اعلیٰ کی زیر صدارت لاہور کے ترقیاتی منصوبوں پر اجلاس، ٹھوکر نیاز بیگ سے جلو تک ٹریم چلانے کے منصوبے کی فیزیبلٹی کا جائزہ لیا گیا۔ وزیر اعلیٰ پنجاب سردار عثمان بزدار کی زیر صدارت اجلاس میں وائس چیئرمین LDA نعیم الحق، پرنسپل سیکرٹری وزیر اعلیٰ اور DG LDA شریک ہوئے۔ اجلاس میں بتایا گیا کہ لاہور میں پاکستان کی سب سے پہلی الیکٹرک ٹریم چلانے کا جائزہ لے رہے ہیں۔ یہ ٹریم پروجیکٹ ٹھوکر نیاز بیگ سے جلو تک چلانے کی تجویز ہے۔ وزیر اعلیٰ نے لاہور میں جاری ترقیاتی منصوبوں پر کام کی رفتار مزید تیز کرنے کی ہدایت کی۔ وزیر اعلیٰ نے کہا کہ لاہور میں اربوں روپے کے فلاحی منصوبوں کی تکمیل سے شہریوں کو حقیقی معنوں میں ریلیف ملے گا۔ اجلاس میں بتایا گیا کہ فیروزپور روڈ پر عرفہ کریم ٹاور سے ملکہ LDA کی 124 کنال اراضی پر 1000 بیڈ کا جنرل ہسپتال بنایا جا رہا ہے۔ مسلم لیگ کاف کے صدر چودھری شجاعت حسین کا کہنا ہے کہ حکومت IMF سے $1 ارب کے لیے اتنی تگ و دو کر رہی ہے، جبکہ اوورسیز پاکستانیوں نے معاشی استحکام میں نمایاں کردار ادا کیا ہے اور گزشتہ سال $33 ارب کی ترسیلات وطن بھجوائی ہیں۔ صدر کاف لیگ چودھری شجاعت حسین سے اوورسیز پاکستانیوں کے وفد نے ملاقات کی۔ چودھری شجاعت حسین نے کہا، حکومت معاشی استحکام کے لیے IMF سے رجوع کرنے کی بجائے اوورسیز پاکستانیوں کا اعتماد حاصل کرے۔ بیرون ممالک مقیم پاکستانیوں نے گزشتہ سال $33 ارب کے ریکارڈ ترسیلات بھجوائی ہیں۔ ابھی آگے بڑھیں، آپ کو بتائیں گورنر پنجاب چودھری محمد سرور کی زیر صدارت بزنس کمیونٹی کا اجلاس ہوا۔ گورنر ہاؤس میں منعقدہ اجلاس میں صدر آل پاکستان اسمال ٹریڈرز بابر بٹ کی زیر قیادت بزنس کمیونٹی نے بڑی تعداد میں شرکت کی۔ گورنر ہاؤس میں منعقدہ اجلاس میں صدر آل پاکستان اسمال ٹریڈرز بابر بٹ نے قیادت کی۔ اجلاس میں CEO نیازی ٹرانسپورٹ محمد اعظم خان نیازی، چیئرمین لبرٹی مارکیٹ رانا اخلاق علی، صدر ماڈل ٹاؤن ٹریڈرز جاوید اقبال بٹ، انجینئر نذیر احمد، سینئر تاجر رہنما ہمایوں بابر، یاسر بٹ، صدر پان منڈی آصف منا، سجاد بھٹی، اطہر خان، زاہد عزیز، صدر نشتر ٹاؤن ٹریڈرز وکاس اوان، میاں سلمان اور دیگر نے بھی شرکت کی۔ اسپیکر پنجاب اسمبلی چودھری پرویز الہی سے چیئرمین پبلک اکاؤنٹس کمیٹی بلوچستان کی وفد کے ہمراہ ملاقات۔ اختر حسین نے نئی بلڈنگ اور ایوان کے فعال ہونے پر اسپیکر کی خدمات کو سراہا۔ وفد نے اسمبلی کی نئی بلڈنگ اور ایوان کا دورہ بھی کیا۔ رہنماؤں کے درمیان اسمبلی چیمبر میں ہونے والی ملاقات میں بلوچستان سمیت ملک کی سیاسی صورتحال کے بارے میں تبادلہ خیال کیا گیا، جبکہ باہمی دلچسپی کے امور، بین الصوبائی ہم آہنگی اور روابط مزید مضبوط بنانے کے حوالے سے تبادلہ خیال ہوا۔ پنجاب اور بلوچستان کے درمیان زیادہ سے زیادہ وفود کے تبادلوں پر بھی اتفاق کیا گیا۔ اس موقع پر چودھری پرویز الہی نے کہا کہ پارلیمنٹ کی مضبوطی میں ہی عوامی مسائل کا حل مضمر ہے۔ عوام کی ترقی کا سفر جاری رہنا چاہیے۔ عوام کو بنیادی حقوق کی فراہمی اولین ترجیح ہے۔ کمشنر لاہور کی کوششیں رنگ لے آئیں۔ 2 ارب 40 کروڑ کے فیس ماسک کی پہلی کھیپ کراچی سے لاہور کے لیے روانہ۔ 80 لاکھ واشیبل ماسک جلد لاہوریوں تک مفت پہنچائے جائیں گے۔ کمشنر محمد عثمان کی کوششوں سے امریکی فرم نے 3 کروڑ ماسک عطیہ کیے۔ کمشنر لاہور کیپٹن ریٹائرڈ محمد عثمان کی لاہور ویئرز ماسک مہم کی پہلی کھیپ کے 10 کنٹینرز میں تقریباً 80 لاکھ کووڈ واشیبل ماسک پاکستان پہنچے۔ اسسٹنٹ کمشنر جنرل لاہور عثمان جلیس نے کراچی میں کووڈ ماسک کی پہلی کھیپ وصول کی۔ کووڈ واشیبل ماسک کی پہلی کھیپ کلیئرنس کے بعد لاہور روانہ کی گئی۔ جنوری 2022 میں کووڈ ماسک کے کل 27 کنٹینرز کراچی بندرگاہ پہنچے ہیں۔ امریکی نجی فرم نے تقریباً $45 ملین مالیت کے 30 ملین ماسک کمشنر لاہور مہم میں عطیہ کیے ہیں۔ کیپٹن ریٹائرڈ محمد عثمان کا کہنا ہے کہ کووڈ ماسک سے تمام شہریوں کو کورونا بچاؤ کور مہیا کریں گے۔ انہوں نے کہا کہ ماسک کی شپمنٹ اور لاہور پہنچنے تک کوئی سرکاری خرچہ نہیں ہوا۔ تمام ماسک شہریوں کے گھروں تک بھی بالکل مفت پہنچیں گے۔ حکمت عملی تیار کر لی، پاکستان پوسٹ آفس گھر گھر تک ماسک پہنچائے گا۔ DG پنجاب جوڈیشل اکیڈمی جسٹس ریٹائرڈ عبدالستار اصغر مرحوم کے سال ثواب کے لیے دعائیہ تقریب ہوئی۔ ڈائریکٹر پنجاب جوڈیشل اکیڈمی اشتر عباس سمیت ریٹائرڈ ججز اور سینئر سول ججز نے شرکت کی۔ ڈائریکٹر جنرل پنجاب جوڈیشل اکیڈمی جسٹس ریٹائرڈ عبدالستار اصغر مرحوم کے سال ثواب کے لیے دعائیہ تقریب آڈیٹوریم ہال میں ہوئی، جس میں ڈائریکٹر اکیڈمی اشتر عباس، لاہور ہائی کورٹ کے جسٹس ریٹائرڈ اسد منیر نے خصوصی شرکت کی۔ ڈائریکٹر اکیڈمی طارق افتخار، بشرا زمان اور محمد صدیق سمیت پنجاب جوڈیشل اکیڈمی میں کورس کرنے والے سینئر سول ججز اور اکیڈمی کے سٹاف نے بھی شرکت کی۔ پاکستان نیوی انجینئرنگ کالج کراچی کے وفد کا پنجاب سیف سٹیز اتھارٹی کا دورہ۔ ایمرجنسی پولیس ریسپانس، ایڈوانس ٹریفک مینجمنٹ اور آرٹیفیشل انٹیلیجنس سسٹم بارے بریفنگ دی گئی۔ پنجاب سیف سٹیز اتھارٹی میں 20 رکنی وفد کو اتھارٹی کے مختلف شعبہ جات کا دورہ کروایا گیا۔
وفد کو ایمرجنسی پولیس رسپانس، ایڈوانس ٹریفک مینجمنٹ اور آرٹیفیشل انٹیلیجنس سسٹم بارے بریفنگ دی گئی۔ پاکستان نیوی کے انجینئرز نے ماڈرن انفراسٹرکچر اور کیمرہ سرویلنس میں گہری دلچسپی کا اظہار کیا۔ وفد کے اراکین کا کہنا تھا کہ سیف سٹی پروجیکٹ انجینئرنگ اور جدید پولیسنگ کا حسین امتزاج ہے۔ پی کے ایل آئی میں جگر اور گردے کا کامیاب ٹرانسپلانٹ، بستر مرگ پر 2 مریضوں کو نئی زندگی مل گئی۔ ابوظہبی میں رہائش پذیر پاکستانی نوجوان نے انتقال سے قبل جگر اور گردہ عطیہ کیے۔ وزیر صحت ڈاکٹر یاسمین راشد نے انسانی جانیں بچانے کے لیے اعضاء عطیہ کرنے پر زور دیا ہے۔ ابوظہبی میں رہائش پذیر پاکستانی نوجوان کی بدولت 2 مریضوں کو نئی زندگی مل گئی۔ نوجوان نے انتقال سے قبل اپنا جگر اور گردہ عطیہ کر دیے، جو پاکستان کڈنی اینڈ لیور انسٹیٹیوٹ میں ٹرانسپلانٹ کے ذریعے 2 مریضوں کے کام آ گئے۔ یہ پہلی دفعہ ہوا ہے کہ اس طرح کی ڈونیشن جو ہے وہ کسی ماں باپ نے اس بچے کو جس کو انہوں نے سوئچ آف کرنا تھا فرام دی وینٹیلیٹر، انہوں نے اپنے بچے کے اعضاء جو ہیں ان کو ڈونیٹ کیا۔ وہ جب کہتے ہیں نا کہ آپ نے ایک جان بچائی، گویا انسانیت بچائی۔ جگر کے مریض کا کہنا ہے کہ وہ زندگی سے مایوس ہو چکا تھا، لیکن قدرت نے معجزہ کر دیا، جبکہ گردے کے ٹرانسپلانٹ پر بھی مریض کو دائمی اذیت سے نجات مل گئی۔ میں مایوس ہو گیا تھا، پھر میں نے اپنے بھانجے کو تیار کیا، ٹھیک ہے، لیکن اس کے ٹیسٹ کروانے کی ضرورت نہیں پڑی، تو مجھے فون آ گیا۔ الحمدللہ فون آ گیا، میں مطمئن ہو گیا۔ میں نے سب کچھ اللہ کے بعد اس ہسپتال کے لیے چھوڑ دیا۔ ایم ڈی پی کے ایل آئی ڈاکٹر نجم نے بتایا کہ ٹرانسپلانٹ بہت مہنگا اور پیچیدہ کام ہے، لیکن یہاں مریضوں کو مفت سہولیات دی گئیں۔ اس کے اندر تقریباً 20 ٹیموں نے حصہ لیا۔ یو اے ای کے سائٹ پہ سارا خرچہ یو اے ای کی گورنمنٹ اور ان کے آرگن ٹرانسپلانٹیشن میں ڈاکٹر علی ہیں، ان کی ٹیم نے کوآرڈینیٹ کیا۔ اس کے اوپر پی کے ایل آئی میں ان کی 0 کاسٹ ہے، ہم نے سارا پی کے ایل آئی نے وہ کاسٹ بیئر کیا ہے، جبکہ اس سائٹ پہ سارا جیٹ ہائر کرنا، اس کے جہاز، ہیلی کاپٹر کے آپریشن کے کلیولینڈ کلینک میں، وہ سارا خرچہ یو اے ای گورنمنٹ نے دی۔ ڈاکٹر یاسمین راشد نے شہریوں پر زور دیا کہ وہ انسانی جانیں بچانے کے لیے اپنے اعضاء عطیہ کریں، جبکہ وہ خود بھی اپنے اعضاء عطیہ کرنے کی خواہش مند ہیں۔ کیمرہ مین انجم شہزاد کے ساتھ عظمت اوان، CD 42۔ آل پاکستان انجمن تاجران کے مرکزی سیکرٹری جنرل نعیم میر سے یو کے انٹرنیشنل بزنس اینڈ پروفیشنل کارپوریشن کے وفد نے ملاقات کی۔ پاکستان اور یو کے ٹریڈ کو بڑھانے کے حوالے سے تبادلہ خیال کیا گیا۔ یو کے انٹرنیشنل بزنس اینڈ پروفیشنل کارپوریشن کے وفد نے رضوان سلیریہ کی قیادت میں نعیم میر سے ملاقات کی۔ وفد نے پاکستان اور یو کے درمیان تجارت کو بڑھانے کے حوالے سے تبادلہ خیال کیا۔ نعیم میر کا کہنا تھا کہ یو کے انٹرنیشنل بزنس اینڈ پروفیشنل کارپوریشن پاکستانی بزنس کمیونٹی کے لیے جو خدمات سر انجام دے رہی ہے وہ قابل قدر ہیں۔ یو ایم ٹی میں ریکٹر میرٹ ایوارڈ تقریب کا انعقاد۔ اسپرنگ سیمسٹر 2021 کے 323 اور فال سیمسٹر 2020 کے 261 طلباء نے ایوارڈز حاصل کیے۔ یونیورسٹی آف مینجمنٹ اینڈ ٹیکنالوجی میں ریکٹر میرٹ ایوارڈ تقریب کے مہمان خصوصی چیئرمین پاکستان ایسوسی ایشن آف آٹو موٹو پارٹس عبدالرزاق گوہر تھے۔ تقریب میں ریکٹر یو ایم ٹی ڈاکٹر آصف رضا، ڈائریکٹر جنرل عابد شیروانی، اسیسریز اینڈ مینوفیکچررز کنٹرولر امتحانات یوسف جمیل، مینیجر شعبہ امتحانات حسیب حیدر سمیت ڈینز اور ڈائریکٹرز نے شرکت کی۔ ریکٹر یو ایم ٹی ڈاکٹر آصف رضا نے میرٹ ایوارڈ حاصل کرنے والے تمام طلباء کو مبارکباد پیش کی۔ ڈاکٹر آصف رضا کا کہنا تھا کہ یو ایم ٹی ہر سال ہونہار طلباء کو میرٹ ایوارڈز کی مد میں کروڑوں کے اسکالرشپس دیتا ہے۔ اور ابھی آپ کو بتائیں کہ معروف گلوکارہ نصیب الال نے پی ایس ایل کے نئے سیزن کا گانا گانے کو قسمت کہہ دیا۔ نصیب الال کا مزید کیا کہنا تھا جانیں گے زین مدنی حسینی سے، جو کہ ان کے ساتھ ہی موجود ہیں۔ بتائیے گا زین۔ جی، نامور گلوکارہ نصیب الال اس وقت میرے ساتھ موجود ہے۔ پی ایس ایل کا جو نیا سیزن ہے وہ بھی تیار ہے، اور نصیب الال سے پوچھتے ہیں اس مرتبہ آپ نے پی ایس ایل کا گانا کیوں نہیں گایا؟ پی ایس ایل کا گانا وہ تو یہ کوئی لازمی نہیں ہے کہ میں نے ہی گانا ہے، کیونکہ چانس ملتا ہے تو میں نے کتنا پیارا گایا پہلا والا وہ پی ایس ایل کا گانا، آج ویکھے گا کراؤڈ میرا گروپ ٹی وی تے۔ تو جیسا کہ مثلاً یہ ان کی مرضی ہے، جو بناتے ہیں دھن بنا رہے ہیں جو، لیکن نیو سانگ میں نے لیجٹ جو گایا ہے ابھی کوک اسٹوڈیو میں آبدہ جی کے ساتھ، وہ آپ سننا۔
جی بالکل، نصیب الحال کا یہ کہنا ہے کہ یہ چانس ملنے کی بات ہے. لاسٹ ٹائم جو ہے انہیں چانس ملا اور انہوں نے وہ گانا گایا، لیکن اس مرتبہ ان کو چانس نہیں مل سکا. نصیبوں کا یہ بھی کہنا ہے کہ کوک اسٹوڈیو میں اس مرتبہ وہ آبدہ پروین لیجنڈ گلوکارہ کے ساتھ جو گانا گا رہے ہیں وہ شائقین کو ضرور پسند آئے گا. بہت شکریہ زین مدنی حسینی. اور ابھی آپ کو بتائیں کہ ایشین انڈور ایتھلیٹکس چیمپئن شپ کے لیے قومی ایتھلیٹکس ٹیم کا کیمپ پنجاب اسٹیڈیم میں شروع ہو چکا ہے. ایتھلیٹکس فیڈریشن آف پاکستان نے ایشین انڈور ایتھلیٹکس چیمپئن شپ پر نظریں جما لیں. چیمپئن شپ کی تیاری کے لیے قومی ایتھلیٹکس ٹیم کا کیمپ پنجاب اسٹیڈیم میں شروع ہو گیا. شارٹ پٹ ایونٹ میں جمشید علی کوچ لالا اشرف کی زیر نگرانی ٹریننگ میں مصروف ہیں. جمشید علی بین الاقوامی سطح پر نام بنانے کے لیے پرعزم ہیں. اچھی تیاری جاری ہے، انشاءاللہ امید ہے ہم پاکستان کا نام روشن کریں گے، پاکستان کا فلیگ انشاءاللہ لہرائیں گے سب سے اوپر. تو اچھی تیاری جاری ہے، انشاءاللہ اچھا کر کے آئیں گے. انشاءاللہ کوشش کریں گے ایشین یہ جو انڈور چیمپئن شپ ہو رہی ہے اس میں ہم دونوں میں میڈل کی کوشش کریں گے. شارٹ پٹ 1896 سے اولمپکس گیم کا حصہ ہے. مرد ایتھلیٹ 7.25 کلو وزنی میٹل بال کو ایک دائرے کے اندر رہتے ہوئے تھرو کرتے ہیں. ایشین انڈور ایتھلیٹکس چیمپئن شپ میں پاکستان کی 4 رکنی ٹیم حصہ لے گی. کیمرہ مین محمد ندیم کے ساتھ حافظ شہباز علی، سٹی 42. نیوز اسٹوڈیو سے فی الوقت اتنا ہی.